बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत अहम ख़बरें हैं और ख़बरें ये हैं कि पाकिस्तान में 2-3 दहशतगर्दी के जो वाक़यात हुए हैं उसमें एक जो वाक़या है वो बहुत बड़ा है। वो इसलिए बहुत बड़ा है कि मैं ख़ुद अकोड़ा खटक कई दफ़ा जा चुका हूँ और जब मौलाना समीउल हक साहब ज़िंदा थे तो उनसे मुलाकात भी हुई थी। उनके साहबज़ादे जो हैं वो शहीद हुए हैं। एक ख़ुदकुश हमला हुआ है। एक तो मैं आपको ये बताना है कि इस ख़ुदकुश हमले के पीछे कौन है और मन बताऊंगा चीज़ें, और दूसरा ये मैंने बताना है कि अफ़गानिस्तान में जो असला है अमेरिकन वो पाकिस्तान पे इस्तेमाल हो रहा है बकौल पाकिस्तान की तरफ से कहा भी जा रहा है, वज़ीर दिफ़ा भी कह रहे हैं ये क्यों हो रहा है। और अमेरिका ने बहुत बड़ी धमकी लगाई है अफ़गानिस्तान को, और अफ़गानिस्तान ने आगे से क्या जवाब दिया है, ट्रंप ने जो धमकी लगाई है, ये सारी चीज़ें इस पे आज का व्लॉग करना है। पहले तो ये है कि जो लोग मस्जिदों में हमले करते हैं वो कम अज़ कम मेरा नहीं ख्याल कि मुसलमान नहीं हो सकते, मुसलमान हो ही नहीं सकते जो मस्जिद में खुदकुश हमले करें, मस्जिद में जाके लोगों को शहीद करें। वो भाई नहीं, वो जो मर्ज़ी हो जाए। ये वैसे तो अल्लाह पाक ने कुरान पाक में बड़ा क्लियर बताया है कि एक नाहक जान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, लेकिन अगर आप मस्जिदों में जाके मदरसों में जाके हमले करेंगे और इंसानियत का कत्ल करेंगे तो ये चीज़ जो है वो इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त हरगिज़ नहीं देता। लेकिन अंधी जंग है। इस जंग का जो शाखसाना है वो आपको पता है कि अगयार के साथ जुड़ा हुआ है, और अगयार में आपको पता है कि वो मुसलमान जो भटके हुए हैं और अगयार के हाथों में खेल रहे हैं वो ये काम लाजमन कर सकते होंगे, लेकिन नाम के मुसलमान उनको कहा जा सकता है। अच्छा, ये मैंने आपको बताना था कि मौलाना समीउल हक साहब के जो बेटे हैं उन पे जो हमला हुआ है, इस हवाले से मैं बताऊं कि उन पे हमला क्यों हुआ है। असल बात ये है, मौलाना समीउल हक साहब के जो बेटे हैं मौलाना हामिदुल हक, जो कि JUI सीन यानी कि जमीयत उलमा इस्लाम समीउल हक ग्रुप के चेयरमैन थे। वालिद के फौत होने के बाद उन्होंने ये वालिद की जगह ली थी। ख़वातीन को तालीम देने से मुतल्लक बयानिए पर मौलाना हामिदुल हक को धमकियाँ दी गई थीं, ये बता रहे हैं सिक्योरिटी ज़राए। अकोड़ा खटक दारुल उलूम हक़ानिया नौशहरा में आपको पता है कि मौजूद है, वहाँ पे खुदकुश धमाका हुआ है और सरबरा JUI सीन मौलाना हामिदुल हक समेत 6 अफराद शहीद हुए हैं और 18 ज़ख्मी हुए हैं। सिक्योरिटी ज़राए बता रहे हैं कि मौलाना हामिदुल हक ने राब्ता आलम इस्लामी कॉन्फ्रेंस में ख़वातीन की तालीम के बारे में 2 टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया था। मौलाना हामिदुल हक ने ख़वातीन को तालीम हासिल करने से रोकने को भी खिलाफ इस्लाम करार दिया था। इस बयानिए पर मौलाना हामिदुल हक को धमकियाँ भी दी गई थीं, ये सिक्योरिटी ज़राए जो हैं वो बता रहे हैं। और सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि इब्तदाई इतलात के मुताबिक दारुल उलूम हक़ानिया अकोड़ा खटक में जो खुदकुश हमला फितनाल ख़वारिज और इनके सरपरस्तों की मज़मूम कार्रवाई है। खुदकुश हमला फितना ख़वारिज के दहशत गर्दों ने किया है और नमाज जुमा के मौका पर हमला साबित करता है कि फितना अल ख़वारिज का मज़हब से कोई दूर तक ताल्लुक़ नहीं है। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो मुसलमान होगा जुमे वाले दिन अशरफुल अयाम में से एक अहम दिन जुमातुल मुबारक का दिन, और नमाज पढ़ते आते हुए लोगों पे वहाँ पे खुदकुश हमला करना मुसलमान का काम नहीं हो सकता भाई। अच्छा, नमाज जुमा के मौका पर हमला साबित करता है कि ये फितना अल ख़वारिज का काम है, और धमाका गम्माज़ी करता है कि फितना अल ख़वारिज के पैरोकारों को और सहूलतकारों का जो है वो मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये इस्लाम ने बड़ा क्लियर बताया कि ये जो मसाजिद पे और इबादत गाहों पे हमले हैं ये इस्लाम बिल्कुल इजाज़त नहीं देता। बाकी ठीक है, जिसने जो करना है वो करें, और जो रियासत ने काम करना है वो रियासत अपना काम करेगी, हुकूमत अपना काम करेगी और इनको कंट्रोल करेगी, कंट्रोल करना भी चाहिए। और इसकी वजह ये है कि ये जो फसाद है, फसाद फिल अर्ज़,
یہ سختی سے اسلام اس کو منع کرتا ہے. انہی لوگوں کی وجہ سے اسلام کا نام بھی بدنام ہوتا ہے کہ جناب یہ اسلام کے حوالے سے کہا جاتا ہے پھر باہر کی جناب یہ دہشت گرد ہیں. اللہ تعالیٰ معاف کرے. حالانکہ ایمان جو اسلام ہے وہ امن کا دین ہے, امن کا درس دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین. اور ہمیں فخر ہے کہ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ. اچھا, دوسری جو بڑی اہم بات ہے وہ سیدھا امریکہ ہے. امریکہ کی طرف چلتے ہیں. اور افغانستان میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارا اسلحہ جو ہے وہ امریکہ چھوڑ گیا ہے. کون کون سا اسلحہ, کتنا اسلحہ ہے, یہ میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان کا رد عمل پہلے بتاتے ہیں کہ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا تھا, میں نے خود ان کو گزشتہ دن سنا بھی, کہ افغانستان میں چھوڑے گئے جدید امریکی جو اسلحہ ہے دہشت گرد استعمال کر رہے ہیں انہوں نے کہا, اور یہ ہتھیار پاکستان کے اندر دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. پاکستان پہلے بھی اس حوالے سے کئی دفعہ بتا چکا ہے. اور اسلام آباد میں بریفنگ کے دوران انہوں نے بتایا ہے کہ پاک امریکہ سفارتی سطح پر اہم و درینہ تعلقات ہیں. F-16 پروگرام بھی ان تعلقات کا درینہ حصہ ہے. امریکہ کا F-16 پروگرام سے متعلق فیصلہ خوش آئند ہے, کیونکہ اب امریکہ نے پاکستان کو جو F-16 طیارے دیے ہوئے ہیں نا, وہ ان پہ چیک اینڈ بیلنس بھی ویسے امریکہ رکھتا ہے. آپ یہ بھی یاد رکھیں. وہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان اس کو استعمال کرے, کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ کرے. اس طرح کی سینکشن سختی ہے امریکہ کی طرف سے. لیکن ہم نے JF تھنڈر اور ہم نے کافی ماشاءاللہ اور جہاز بھی ہمارے پاس ہیں ویسے بائی دا وے. اچھا, انہوں نے کہا 5th جنریشن جو ہے وہ بھی, اور 6th جنریشن بھی ہم کوشش کر رہے تھے, وہ بھی آ گیا ہوگا. بہرحال انہوں نے کہا کہ سرحد پار سے جو ٹرکوں کے رکنے یا سرحد بند ہونے پر متعدد ادارے کام کرتے رہتے ہیں. تورخم سرحد پر افغان سائیڈ ہماری سرحد پر چیک پوسٹ قائم کرنے کی کوشش کر رہی تھی, اور سرحدوں کا میکانزم موجود ہے جس میں متعدد ادارے کام کر رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا ہے کہ تصدیق کرتے ہوئے کہ 8 پاکستانی امریکہ سے جلا وطن ہو کر پاکستان پہنچے نے. امریکہ بھی کڈی جا رہا ہے لوگوں, اور ان کی شناخت سے متعلق FIA اور اس کو آگاہ کر دیا گیا وزارت داخلہ کو. ٹھیک ہے نا جی. اور پھر کہا ہے کہ ہم امریکہ سے جلا وطن پاکستانیوں کی واپسی میں سہولت فراہم کر رہے ہیں. یہ جناب دفتر خارجہ کی طرف سے بیان آیا. دوسرا جو ٹرمپ نے جناب ایک کافی بڑی دھمکی لگائی ہے بلکہ افغانستان کو, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو اسلحہ ہے افغانستان کے پاس اس حوالے سے کہ امریکہ افغانستان میں اپنا چھوڑا گیا اسلحہ واپس لے گا. اب واپس کیسے لے گا یہ ابھی تک پتہ نہیں چلا, کیونکہ افغانستان کی طرف سے بھی ٹویٹر ہینڈل جو ان کا ہے ایکس پہ ان کا ایک ٹویٹ آیا امارت اسلامی کا کہ اگر امریکہ اسلحہ لے سکتا ہے تو آگ لے جائے. انہوں نے بھی آگے سے یہ کہہ دیا. ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ افغانستان میں اپنا چھوڑا گیا اسلحہ واپس لے گا. امریکہ نے ایک مرتبہ پھر افغانستان میں جو چھوڑا گیا اپنا اسلحہ اس حوالے سے واپس لینے کا اعلان کیا, پہلے بھی کر چکے تھے. اور اس پہ صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکی انخلا کے طریقہ کار کو ناقص, اور سابق صدر جو بائیڈن کو افغانستان میں اربوں ڈالر کا فوجی ساز و سامان چھوڑنے کا ذمہ دار قرار دیا ہے. امریکی صدر کا کہنا ہے کہ افغان طالبان 7,77,000 رائفلیں, 70,000 بختر بند ٹرک اور گاڑیاں وہ کہہ رہے ہیں آگے بیچ رہے ہیں. امریکہ کو بگرام ایئر بیس پر اپنا کنٹرول برقرار رکھنا چاہیے تھا, یہ ٹرمپ نے کہا. دوسری جانب امریکی وزیر دفاع نے کہا کہ بائیڈن انتظامیہ کے انخلا میں امریکیوں کے ذمہ داروں کو نتائج کا سامنا کرنا ہوگا. 2021 تا 2025 امریکہ نے افغان دفاعی فورسز کو 18.6 ارب ڈالر کا سامان دیا تھا. افغان فورسز کو طیارے, اسلحہ, گاڑیاں اور مواصلاتی نظام دیا گیا تھا. اور اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق افغان طالبان پاکستان میں فتنہ الخوارج کو دہشت گردی کے لیے مالی اور آپریشنل سپورٹ کر رہی ہے. 2024 میں 600 سے زائد حملوں میں بیشتر افغان سرزمین سے کیے گئے. پاکستان پہ جو حملے ہوئے ہیں وہ زیادہ تر افغان جو سرزمین ہے وہاں سے ہی ہوئے ہیں. میں نے کہا یہ آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل بتائی ہے کہ گو کہ افغانستان پاکستان کا ہمسایہ ملک ہے, اسلامی ملک ہے, مسلمان ملک ہے, لیکن فتنہ الخوارج جو ہے جو کہ دہشت گردی اس طرح کرتے ہیں کہ مدارس پہ اور مساجد پہ حملے کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ معاف کرے, اللہ تعالیٰ ایسے فساد سے بچائے جو اسلام کو, دین کو اور مسلمان ملکوں کو, اور خاص طور پہ دین کا نام بدنام اس وجہ سے ہوتا ہے کہ ہم دہشت گرد ہیں. گو کہ الحمدللہ رب العالمین
ہم بڑے پرامن اور ہمارا دین ہمارا اسلام ہمیں ہمیشہ امن کا درس دیتا ہے دوستو، تو اس لیے اس چیز کو کنڈیم کیا کریں۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔